बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बुध वाले दिन पार्लियामेंटेरियन ने असम्बली से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे पार्लियामेंटेरियन मेंबर नेशनल असम्बली और सेनेटर उन्होंने पार्लियामेंट हाउस से लेके इस्लामाबाद तक वॉक की है, हाई कोर्ट तक। इसमें हमारे MPA पंजाब, KPK और सिंध से शामिल हुए। इसमें हमारे टिकट होल्डर्स भी साथ आ गए बाकी वर्करों के साथ। हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से हमने मुलाकात की। मुलाकात में मैं, अली ज़फ़र साहब, लतीफ़ कोसा साहब शामिल थे। हमने उनसे एक रिक्वेस्ट की है कि खान साहब को सज़ा हुई है 17 जनवरी को और बुशरा बीबी को। पहली मर्तबा जब खान साहब को सज़ा हुई है 4 अगस्त को, तो 22 तारीख को 22 अगस्त को खान साहब की बेल हो चुकी थी, मगर उसको दूसरे केस में अरेस्ट किया गया था। इस मर्तबा जनवरी से लेके आज तक एक मर्तबा सस्पेंशन का केस नहीं लगा है। आज हमारे केस की सुनवाई होनी थी। हमने चीफ जस्टिस से रिक्वेस्ट की है कि ये हमारा आईनी कानूनी हक है कि इस किस्म की जजमेंट जिसका बेस ना हो, जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड हो, जो बेसलेस केसेस हो, जिस तरह बाकी केसेस ख़त्म हो चुके थे, हमें उम्मीद है ये केस भी ख़त्म हो जाएगा। हमने चीफ जस्टिस साहब की इसकी अर्ली हियरिंग की दरख्वास्त की है। हमें उम्मीद थी हमारा केस आज सुना जाएगा, लेकिन लिस्ट में नहीं आ सका। चीफ जस्टिस ने हमें यकीन दहानी कराई है कि इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीक, जो बुध और जुमरात और ट्यूसडे के वाले दिन ने, इंशाअल्लाह ताला इसमें हमारा केस लगेगा। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, नवाज शरीफ और मरियम को जब सज़ा हुई तो पहली मर्तबा 69 दिन के बाद, 70 दिन के बाद उनको बेलें मिली और वो चले गए। इसी तरह जब दूसरे केस में उनको सज़ा हुई, वो 91 दिन के बाद उनकी बेलें हो गई और घर चले गए। खान साहब के 600 दिन से ज़्यादा हो गया, ऑलमोस्ट 2 साल होने को आए। खान साहब बेबुनियाद केस जेल में हैं। हम अदालतों से ये दरख्वास्त करते हैं कि आप हमारे केस को लगाएं, इंसाफ पे मबनी फैसले दे दे। खान साहब ने 29 साल इंसाफ के नाम पे ये तहरीक चलाई है, इंसाफ के लिए चलाई है, आज़ाद आदलिया के लिए चलाई है। आज़ाद आदलिया के लिए वो जेल जा चुके हैं, आज तक वो खुद जेल में बंद होकर के इंसाफ मांग रहे। हम अदालतों से ये तवक्को तो रखे कि एटलीस्ट हमारे केसेस आप सुने। हमें उम्मीद दिलाया गया है कि इंशाल्लाह मंगल या बुध को हमारा केस इंशाअल्लाह ताला लगा होगा। हमें उम्मीद है। इस सपोर्ट के लिए आप सब लोगों के आने का, ये सपोर्ट देने का बहुत शुक्रिया सा। हम चकज़ई साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, ख्वाजा नासिर अब्बास साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, हमारे मिनेज, हमारे MPAs सबका शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें सपोर्ट किया। इसमें सारे टिकट होल्डरों का शुक्रिया अदा करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हमारा जो इमरान खान का बेल का केस था अलकादिर का, अब 2-2.5 महीने से हम यहाँ चक्कर लगा रहे थे तो हमारा केस नहीं लग रहा था। तो जब पार्टी के लोगों ने ये साथ दिया इस चीज़ में, हमारा फैमिली का भी और हमारे जो लॉयर हैं सलमान सफदर, इन्होंने साथ दिया कि हम आपके साथ चलेंगे और हम चीफ जस्टिस से और जजेस से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप इमरान खान का और बुशरा बीबी का जो केस है जिसमें 14 साल और 7 साल की सज़ा है, अगर आप ये केस लगा लें तो इमरान खान इस केस में अगर रिहा होते हैं, और अगर इमरान खान जो 9 मई के लाहौर में केस लगे हुए उसमें रिहा, अगर इनमें बेल मिल जाती है तो इमरान खान रिहा हो सकते हैं। हम सिर्फ ये चाह रहे हैं कि एक दफ़ा जज जो हैं केस सुन लें। आज क्योंकि जो इमरान खान के पार्लियामेंटेरियंस हैं उन्होंने साथ दिया है, हमारा फैमिली का साथ दिया है, आज यहाँ पे सारे आए हैं, इसकी वजह से जज साहब को उन्होंने सपोर्ट दिया है कि इमरान खान का केस लगा लिया जाए। आज की डेट थी, आज पता चला कि आज भी केस नहीं लग रहा,
اور اب ہم نے ریکویسٹ کی تھی کہ منگل یا بدھ کو کیس لگا دیں. اب میرے خیال میں انہوں نے ان کو ری ایشور کیا کہ یہ لگا دیں گے انشاءاللہ. لیکن تھوڑا سا میں بتا دوں کہ عمران خان نے جو وہاں سے پیغام بھیجا ہے، کیونکہ ابھی ہم اڈیالہ سے آ رہے ہیں، مجھے انہوں نے اجازت نہیں دی تھی اندر جانے کی، ہمارے باقی فیملی ممبرز کو نہیں دی تھی. عمران خان نے ایک اپلیکیشن ڈالی ہے جج کو کہ میری بہن ڈاکٹر عظمیٰ اور نورین نیازی کو اجازت ملی تھی جانے کی. تو عمران خان اس چیز پہ بڑے خوش نہیں تھے. انہوں نے جج کو خود ہاتھ سے اپلیکیشن لکھ کے دی ہے کہ یہ کیسے اوپن کورٹ ہو سکتا ہے اگر آپ فیملی کو، ہماری فیملی کو جب دل چاہے روک دیتے ہیں. جج سے انہوں نے خود اپلیکیشن اس کے اوپر لکھ کے دی ہے. ایک دوسرا، عمران خان کو پتہ چلا کہ کل وہ خبروں میں شاید آیا ہوگا کہ انہوں نے فیلڈ مارشل کا خطاب حکومت نے دیا انہیں. تو انہوں نے کہا دیکھیں جس ملک میں جنگل کا قانون ہو تو اس کے اندر فیلڈ مارشل نہیں، پھر بادشاہ سلامت کا خطاب ہونا چاہیے، کیونکہ یہاں پہ جنگل کا قانون ہے، جنگل کا بادشاہ ہونا چاہیے. تو یہ فیلڈ مارشل کافی نہیں ہے جو اس وقت پاکستان کے حالات ہیں. دوسرا، انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں جب پاکستان میں اخلاقیات ختم کر دی جائیں، جب ایک معاشرہ میں ڈیموکریسی تب چلتی ہے، جمہوریت تب چلتی ہے جب اس کے اندر اخلاقیات ہوں ایک، اور دوسرا قانون ہو، رول آف لا اور موریلٹی. یہاں پہ جو یہاں پہ جو اخلاقیات ہیں ان کا یہ حال ہو گیا کہ اوپر جن کے اوپر 22 ارب کا کیس تھا نواز شریف کے اوپر، ان کو تو آپ نے کیس کے باوجود، نیب میں کیس کے باوجود آپ نے پرائم منسٹر بنا دیا. زرداری صاحب کی بہن، ان کی 5-6 اپارٹمنٹس کہیں لنڈن میں تھیں جو ان کے ملازم کے نام پہ تھیں، ان کو بھی فرق نہیں پڑا. تو آپ کہہ رہے ہیں یہاں پہ کہ جتنا بڑا آپ ڈاکہ ڈالتے ہیں اتنا بڑا عہدہ مل سکتا ہے پاکستان میں. تو اخلاقیات کو تو آپ نے اسی وجہ سے دفن کر دیا. رول آف لا آپ نے 26ویں ترمیم لے کر آئے، اس میں آپ نے رول آف لا دفن کر دیا، جس کا سامنا بیچارے ججز کو کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ ان کی کوئی اس وقت سن ہی نہیں رہا. تو یہ رول آف لا بھی دفن ہو گیا اور آپ کی اخلاقیات بھی دفن ہو گئی. اس کے علاوہ جو عمران خان نے تیسری بات کی تھی وہ کون سی والی کہا تھا اس نے؟ ہاں، ڈرون کا. تیسری بات عمران خان نے ڈرونز کے بارے میں جب ان کو پتہ چلا، کیونکہ ان کے پاس مکمل انفارمیشن نہیں تھی، لائرز نے بھی آ کے بتایا ڈرونز کا، اور جس میں اتنی بے گناہ اور سویلین جانیں ضائع ہوئی ہیں، اس پہ انہوں نے کہا کہ کے پی کی گورنمنٹ اس پہ ضرور مذمت کرے. دوسرا کہ جو آپ جب اپنے سویلینز کو مارتے ہیں تو افغانستان میں یہی ہوا تھا کہ ٹی ٹی پی، ان کی گورنمنٹ نے اس پہ اقرار کیا تھا کہ جتنی دفعہ آپ بے گناہ لوگوں کو مارتے ہیں کولیٹرل ڈیمیج میں، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی دہشت گردی بڑھتی جائے گی. تو اس لیے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو پہلی دفعہ انویٹیشن دیا ہے کہ پاکستان کی خاطر آپ آ کر میرے ساتھ بات کریں. پاکستان کو متحد ہونا پڑے گا، کیونکہ انہوں نے یہ دوبارہ آج دہرایا ہے کہ مودی غصے میں ہے. وہ مودی کو آپ نے ہماری پاکستان فوج اور ایئر فورس نے اس کی بےزتی ہوئی ہے، وہ آپ کے اوپر دوبارہ حملہ کرے گا. تو اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی خاطر، جمہوریت کی خاطر، معیشت کی خاطر، دہشت گردی کے خلاف اگر اسٹیبلشمنٹ بات کرنا چاہتی وہ بات کرنے کو تیار ہیں، لیکن وہ اپنی ذات کے لیے نہ کبھی انہوں نے ڈیل مانگی ہے، نہ وہ مانگنا چاہتے ہیں، اور نہ ہی اس چیز پہ وہ دوبارہ کسی سے بات سننا چاہتے ہیں. مہربانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. غور سے بات تھوڑا سا آگے آ جائیں. ایک سیکنڈ. اچھا، ایک اور چیز ہے، ایک اور بات کرتے آپ پکڑ لیں، میں یہاں سے نکل جاؤں. کہ آپ لوگ سارے آئے ہوئے ہیں، ان سب کے لیے میسج ہے. وہ بڑے اس چیز پہ خوش ہیں کہ جب ان کا کیس لگ رہا ہے تو آپ نے اس کو ججز کو سپورٹ کیا ہے اور آپ نے ان کی پیشی کے لیے آپ یہاں پہ آئے ہیں. تو میرے خیال میں ہم اپنی طرف سے بھی اور عمران خان کی طرف سے بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. مہربانی.